على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. نون قلم کی قسم اور اس چیز کی جس سے لکھتے ہیں. ما انت بنعمت ربی کبھی مجنون. اور اے نبی آپ اپنے رب کی مہربانی سے دیوانے نہیں ہیں. یہ لوگ آپ کو دیوانے کہہ رہے ہیں, ڈونٹ وری, آپ ہرگز دیوانے نہیں ہیں. وَإِنَّ لَكَ أَجْرًا إِنَّ لَكَ لَا أَجْرًا غَيْرَ مَمْنُون. بے شک آپ کے لیے ایک ایسا اجر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اور آپ اخلاق کے بہت اونچے مرتبے پر فائز ہیں. فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. ان قریب تم بھی دیکھو گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے. بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ, کہ پاگل کون ہے تم میں سے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ. بے شک تیرا رب خوب جانتا ہے اس کو جو اس کے راستے سے بھٹکا ہوا ہے. وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ, اور وہ ان کو بھی جانتا ہے جو راہ راست پر ہیں. فلا تطیع المکذبین, تو اے نبی مت کہنا ماننا جھٹلانے والوں کا. یعنی یہ کہنا ماننا جو ہے یہ اس لٹرلی اطاعت کے معنوں میں نہیں ہے. یعنی وہ تمہیں بار بار سجیسٹ کر رہے ہیں کہ ایسے کر لو, ایسے کر لو, ایسے کر لو, ایسے کر لو, یعنی ان کی باتوں میں نہ آنا, بالکل ان کی بات نہ ماننا. فلا تطیع المکذبین ودوا لو تدھنوا فیدھنون. یہ چاہتے ہیں کہ تم تھوڑے سے ڈھیلے پڑ جاؤ. فَيُدْهِنُونَ, تو وہ بھی تمہاری مخالفت میں ڈھیلے پڑ جائیں گے. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ, اور مت کہنا ماننا ہر کسی ایسے شخص کی جو بڑا قسمیں کھانے والا اور ذلیل ہے. حَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ, تانے دینے والا اور چگلیاں کھاتے پھرنے والا. مَنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ, بھلائی سے روکنے والا. مُعْتَدٍ أَثِيمٍ, حد سے بڑھنے والا اور گناہگار. اُتُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ الزَّنِيمِ, سرکش اور ان سب عیبوں سے بڑھ کر بد ذات بھی, حرامی بھی. اَن كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ, اس لیے کہ وہ مالدار ہے اور صاحب اولاد ہے, بیٹوں والا ہے. یہ اصل میں ولید بن مغیرہ مکہ مکرمہ کا ایک بڑا خاص کردار تھا. یہ اپنے باپ کا اکلوتا بیٹا شمار ہوتا تھا اور وہ مال باپ اس کا بہت مالدار تھا, تو ساری وراثت اس کو ملی تھی. یہ حضرت خالد ابن ولید کا والد تھا, ذہن میں رکھیے گا. اللہ تعالیٰ نے بھی کیسے بندوبست کیے ہوئے ہیں. آج ایک صاحب مجھے پوچھ رہے تھے کہ وہ جو سورہ کوثر میں آیا ہے ان شانے کا وہ لبتر, تو اللہ تعالیٰ کے جو دشمن تھے ان کے سب بیٹے جو ہیں وہ تو اسلام لے آئے. تو میں نے ان کو اس وقت نوٹ کرایا کہ ابو جہل کا بیٹا بھی ایمان لے آیا, ولید بن مغیرہ کا بیٹا بھی ایمان لے آیا, اور عتبہ بن ربیعہ کے بیٹے ابو حذیفہ بن عتبہ تو پہلے ہی مسلمان تھے, وہ مہاجرین میں شامل تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے ہجرت کی تھی. ان کان ذا مال و بنین, اور وہ مال والا اور بیٹوں والا تھا. اذا تتلا علیہ آیاتنا, جب اس کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیات تلاوت کی گئیں, ہماری آیات تلاوت کی گئیں. قال اساطیر الاولین, تو کہنے لگا کہ یہ وہی پرانے لوگوں کے افسانے ہیں. سن, اس کی ناک بڑی پرومیننٹ تھی, اس کو سونڈ سے تعبیر کیا. سن نسم ہو الخرطوم, ہم اس کی سونڈ کو داغیں گے. انا بلونا ہم کما بلونا اصحاب الجنہ. یہ بڑا زبردست واقعہ آ رہا ہے اور یہ واقعہ نیا نہیں ہے, آج بھی بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کہ کوئی اللہ کا نیک بندہ صاحب حیثیت ہو اور وہ بہت صدقات و خیرات کرتا ہو, تو اس کے بیٹے بعض اوقات جو ہیں وہ بڑا محسوس کرتے ہیں کہ جی ابا یوں کیوں ہو گیا. اسی طرح ایک شخص تھا جو بہت اللہ کے نام پر غرباء و مساکین کو دیتا تھا, یہاں تک کہ جب باغ کا پھل کاٹنے کے لیے جاتا تھا تو منادی کر کے جاتا تھا, بھئی آ جائیں غرباء و مساکین بھی آ جائیں, اپنا حصہ لے جائیں آ کے. جب وہ فوت ہو گیا تو اس کے بیٹوں نے جب کٹائی کرنی تھی, پھل کاٹنا تھا اپنے باغ کا, تو انہوں نے مشورہ کیا کہ ابا نے آتا بگاڑتی ہیں لوگوں دیا, پھر اس طرح تڑکے جاواں گے
تے دن چڑھن تو پہلے اسی فلسل لا کے فارغ ہو جاؤں. اب اس کا جو نقشہ کھینچتا ہے قرآن مجید میں وہ دیکھنے والا ہے. انا بلاؤنا ہم کما بلاؤنا اصحاب الجنہ, ہم نے انہیں آزمایا جیسے ہم نے باغ والوں کو آزمایا تھا. یعنی اللہ تعالیٰ نے کفار مکہ کی بھی آزمائش کی ہے جیسے ہم نے آزمائش کی تھی باغ والوں کی. اذ اقسموا, جب انہوں نے قسم کھائی, لَيَسْرِمُنَّهَا مُصْبِحِينَ, کہ ہم صبح سویرے تڑکے پھل توڑ لیں گے. وَلَا يَسْتَسْنُونَ, اور انہوں نے انشاءاللہ نہ کہا. فَطَافَ عَلَيْهِمْ طَائِفٌ مِّن رَّبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ, لیکن جب رات کو وہ سو رہے تھے راتوں رات ان کے سوتے سوتے ہی اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا اس باغ پر. وَهُمْ نَائِمُونَ, جبکہ وہ سو رہے تھے. فَأَصْبَحَتْ كَالسَّرِيمِ, پس وہ صبح ہوتے ہوتے صبح تک وہ کٹے ہوئے کھیت کی مانند ہو گیا. فتح نادا مصبحین, پھر انہوں نے صبح سویرے ایک دوسرے کو بلانا شروع کیا, اوے فلانا جلدی اٹھو, جلدی کرو, فتح کرو, جلدی کرو, دیر ہو گئی, بڑا بڑا خوبصورت نقشہ ہے. فتح نادا, پھر وہ لگے ایک دوسرے کو صبح سویرے پکارنے. ان اغدوا علی حرثکم ان کنتم صارمین, کہ چل پڑو صبح سویرے اپنی کھیتی کی طرف اگر واقعی تم نے پھل توڑنا ہے. فانطلقوا وهم یتخافتون, تو وہ چل پڑے اور چپکے چپکے ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے, اللہ یدخلن الیوم علیکم مسکین, دیکھنا آج کہیں کوئی مسکین تمہارے پاس نہ پھٹکنے پائے. وغدوا علی ہر دن قادرین, اور وہ گئے صبح سویرے لبکتے ہوئے اس خیال سے کہ وہ اپنا پھل کاٹنے پر قادر ہیں. فلما رؤوها قالوا انا لضالون, لیکن جب وہ باغ کے پاس پہنچے تو باغ تو اجڑا پڑا تھا, تو کہنا کہ اوے سیرات نہیں بھول گئے, انا لضالون, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم راستہ بھٹک گئے ہیں. بل نحن محرومون, لیکن چونکہ نیک باپ کی اولاد تھے لہذا ایک ہی دھچکا لگا ان کو, فوراً انسان بن گئے اور ان کو سمجھ آ گئی کہ بل نحن محرومون, نہیں اصل میں ہماری قسمت پھوٹ گئی ہے. قال اوسطهم, ان میں سے جو درمیانہ بھائی تھا, وہ یعنی درمیانہ بھی تھا اور ماڈریٹ بھی تھا, اس نے پہلے بھی منع کیا تھا انہیں کہ یہ حرکت نہ کرو, وہ کہنے لگا قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون, کیا میں تم سے کہتا نہ تھا کہ تم اللہ کی یاد کیوں نہیں کرتے, اللہ کی تسبیح کیوں نہیں کرتے. قالوا, فوراً کہنے لگے, سبحان ربنا انا کنا ظالمین, یقیناً اللہ تعالیٰ پاک ہے, ہمارا رب پاک ہے اور ہم ہی ظالم تھے. فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون, اور پھر وہ ایک دوسرے کی طرف سے مخاطب ہو کر اس کو لعنت ملامت کرنے لگے. قالوا یا ویلنا انا کنا طاغین, کہنے لگے ہائے ہماری بد نصیبی, یقیناً ہم ہی سرکش ہو گئے تھے. اصار ربنا یبدلنا خیرا منہا, کچھ بعید نہیں ہمارا رب بدل دے ہمارے لیے اس سے خیرا منہا, اس سے بہتر باغ. انا الى ربنا راغبون, یقیناً اپنے رب کی طرف ہم رغبت کرنے والے, رجوع کرنے والے ہیں. کذالک العذاب, ایسا ہوتا ہے عذاب. بلا عذاب الاخرت اکبر, اور آخرت کا عذاب تو سب سے بڑا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچائے. لو کانو یعلمون, کاش کے لوگوں کو اس بات کی خبر ہو جائے. ان للمتقین عند ربہم جنات النعیم, یقیناً اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمتوں بھری جنتیں ہیں. افا نجعل المسلمین کالمجرمین, کیا ہم اپنے فرما برداروں کو اپنے مجرموں جیسا بنا دیں گے؟ مالکم کیف تحکمون, تمہیں کیا ہو گیا ہے, یہ کیسے الٹے سیدھے فیصلے کرتے ہو؟ یعنی اللہ تعالیٰ کا بخشش بخشش کا فاض وعدہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن آپ غور سے پڑھیں ان ساری احادیث کو, ساری آیات کو, تو بخشش باغی کے لیے نہیں ہے. گناہگار کے لیے بخشش ہے لیکن باغی کے لیے بخشش نہیں ہے. تو کیا ہم اپنے فرما برداروں کو اپنے مجرموں جیسا کر دیں گے؟ مالکم کیف تحکمون, تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیسے فیصلے کرتے ہو؟ ام لکم کتاب فیہ تدرسون, کیا یہ بات کہنے کے لیے تمہارے پاس کوئی ڈاکیومنٹ ہے, کوئی الہامی کتاب ہے جسے تم پڑھتے ہو؟ ان لکم فیہ لما تخیرون, کہ ضرور تمہارے لیے وہاں کچھ ہوگا من پسند جو تم چاہو گے. ام لکم ایمان علینا بالغۃ الی یوم القیامہ, کیا تمہارے پاس کوئی, یعنی ایمان کہتا ہے نا قسم کو, کیا تمہارے پاس کوئی عہد و پیمان ہے علینا ہمارے مقابلے میں پیش کرنے کے لیے, بالغتن جو باقی رہیں گے, الی یوم القیامہ قیامت تک,
انکم لما تحکمون, کہ تمہیں وہی کچھ ملے گا جو تم حکم دو گے. سلہم ایہم بذلک زعیم, ان سے پوچھو ان میں سے کون ہے جو اس بات کا ضامن ہے. ام لہم شرکاؤ فلیاتو بشرکائیہم ان کانوا صادقین, کیا ان کے ٹھہرائے ہوئے کچھ شریک ہیں تو لائیں وہ اپنے شریکوں کو اگر وہ سچے ہیں. یوم یکشف عن ساق, جس دن پنڈلی کھولی جائے گی. ویدعونا الی السجود, اور وہ سجدے کے لیے بلائے جائیں گے. فلا یستطیعون, تو اس روز وہ سجدہ کر نہیں سکیں گے. اس دن سجدہ کرنا چاہیں گے لیکن اللہ تعالیٰ انہیں طاقت نہیں دے گا سجدہ کرنے کی. خاشیتا ابصارہم, ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی. ترحقہم ذلہ, اور ان پر ذلت چھائی ہوئی ہوگی. وقد کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون, جبکہ انہیں سجدے کے لیے بلایا جاتا تھا جب وہ صحیح سالم تھے تو وہ کرتے نہیں تھے. فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث, یعنی یہ نقشہ آپ کو مدنی صورت میں نہیں ملتا. یعنی میں اپنا آپ کو تجربہ بتاتا ہوں. 1993 سے الحمدللہ یہ دورہ ترجمہ قرآن کا سلسلہ چل رہا ہے. شروع شروع میں مدنی صورتیں بہت وقت لیا کرتی تھی اور مکی صورتوں سے میں بس گزر جایا کرتا تھا, کوئی مزہ نہیں آتا تھا ان کا, بس ترجمہ ہے آیات ہیں. لیکن جوں جوں وقت گزر رہا ہے تب جو لطف جو ہے وہ مکی صورتوں میں آتا ہے وہ مدنی صورتوں میں نہیں آتا. فصاحت و بلاغت, اور بالکل جیسے سامنے جو ہے جنگ ہو رہی ہے, بحث ہو رہی ہے, یہ بڑی عجیب آیت ہے. جیسے اللہ تعالیٰ جو ہے نا بہادر چڑھا کر چھٹا ذرا من میں نپٹنا مت رہنا, بالکل یہ الفاظ ہے. فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث, اے نبی ذرا چھوڑو مجھے اور اس کو جو اس کلام کو جھٹلا رہا ہے. سنستدرجہم من حیث لا یعلمون, ان قریب انہیں ہم تباہی کی طرف آہستہ آہستہ چڑھائیں گے. من حیث لا یعلمون, جس کی انہیں کوئی خبر ہی نہ ہوگی. وہ املی رہوں, میں انہیں مہلت دے رہا ہوں. ایسا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ میری دسترس سے نکل گئے ہیں. املی رہوں, وہ املی رہوں, میں انہیں مہلت دے رہا ہوں. ان قیدی متین, میری چال بڑی سٹرونگ ہے, بڑی مضبوط ہے. ام تسلوم اجرن, کیا ہے نبی تم سے ان سے کوئی اجرت مانگتے ہو. فہم من مغرم مسقلون, کہ جس کی وجہ سے یہ چٹی کے بوجھ تلے دبے جا رہے ہیں. ام عندہم الغیب, کیا ان کے پاس غیب کی خبریں ہیں. فہم یکتبون, جسے یہ لکھ لاتے ہیں. فصبر لحکم ربک ولا تکن کصاحب الحوت, اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ اپنے رب کے فیصلے تک صبر کیجیے. یہاں حکم فیصلے کے معنی میں آپ لیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی. حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ کیا تھا کہ وہ بھی اللہ کے بھیجے ہوئے ایک رسول تھے ایک قوم کی طرف. انہیں ڈراتے رہے, قوم نے نہیں مانا. اب اللہ تعالیٰ کا طرف سے عذاب کا فیصلہ ہو گیا تھا اور خبر بھی مل گئی تھی حضرت یونس کو. دیکھیے, اللہ کے رسول کا خاص معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا رسول کسی قوم کی طرف اللہ تعالیٰ کی ایکسپریس پرمیشن کے بغیر اس بستی کو نہیں چھوڑتا. حضرت یونس علیہ السلام غصے میں آ گئے, غصے میں آیا, ان کے جاؤ کھاؤ خسمن ہو, اور انہیں چھوڑ کر چلے گئے. در ساحل سمندر پر گئے, وہاں ایک کشتی بالکل بھری پڑی تیار تھی. جیسے تھا نا آخری سواری بیٹھے اور کشتی چل پڑی. اب کشتی جو ہے جب عین دریا کے بیچ میں پہنچی تو تیز ہوا آئی اور کشتی ہچکولے کھانے لگی. ملا نے کہا کہ تم میں کون غلام اپنے آقا سے بھاگ کے آیا ہے. انہیں فوراً ہاتھ اٹھایا کہ میں ہوں. سمجھ میں آ گئی بات. اس نے کہا سب جانتے تھے ان کو. کہا نہیں نہیں, آپ کہاں غلام ہیں. کرا ڈالا گیا, انہوں نے کہا کرا ڈال لو. کرا ڈالا تو بار بار کرا انہیں کے نام نکلا. آخر انہوں نے یوں کر کے انہیں پھینکا سمندر میں, اور سامنے اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی مچھلی تیار کی ہوئی تھی. بدن شارک تھی, ویل تھی, جو بھی تھی. اس کا منہ کھلا تھا اور سیدھے اس کے اندر چلے گئے. اس کو اجازت نہیں تھی کہ وہ منہ میں ان کو چبا سکے. یعنی بالکل صحیح سالم جو ہے اس کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو پہنچا دیا. تو اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ فصبر لی حکم رب کا, آپ اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کریں. فلا تکن کا صاحب الحوت, اور ہرگز آپ مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے. اذ نادا, جب اس نے پکارا اپنے رب کو. وہو مخزوم, اور وہ غصے سے بھرا ہوا تھا. جب انہوں نے پکارا, جب وہ غصے سے بھرے ہوئے تھے,
لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ لنبذ بالعراء وهو مذموم. اور اگر شامل حال نہ ہوتی تیرے رب کی مہربانی تو پھینک دیا جاتا چٹیل میدان میں اور وہ ہوتا مذمت زدہ. فجتباہ ربہ, آخر کار ان کے رب نے انہیں مہربانی سے نوازا. فجعلہ من الصالحین, اور وہ شامل اور ان کو شامل کر لیا نیکوکاروں میں, صالحین میں. وہی یقاد الذین کفروا, اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ کافر, لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ, آپ کو اپنی بری نظروں سے اکھاڑ پھینکیں گے, چٹکیوں میں اڑا دیں گے. لما سمعوا ذکرہ, جب وہ قرآن کو سنتے ہیں, وَيَقُولُونَ, اور کہتے ہیں, اِنَّهُ لَمَجْنُونَ, کہ یہ تو ضرور ایک دیوانہ ہے. مَعَذَ اللَّهِ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ, جبکہ یہ قرآن نہیں ہے مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمام جہانوں کے لیے ایک نصیحت. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.